بسم الله الرحمن الرحيم. محترم دوستو، ممتاز عالم دین جامعہ بنوریا کے محتمیم شیخ الحدیث مفتی محمد نعیم صاحب مختصر علالت کے بعد ہفتے کی شب کو انتقال کر گئے. مفتی محمد نعیم صاحب طویل عرصے سے عرضۂ قلب میں مبتلا تھے. ہفتہ کی شب اچانک طبیعت ناساز ہوئی. صاحب کو اسپتال منتقل کرتے ہوئے راستے میں اپنے خالق کے حقیقی سے جا ملے. مرحوم کی نماز جنازہ بروز اتوار اثر کو جامعہ بنوریا میں ادا کی جائے گی. مفتی محمد نعیم صاحب 1958 میں کراچی میں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم اپنے والد اور اعلیٰ تعلیم جامعہ العلوم الاسلامیہ علامہ بنوری ٹاؤن سے حاصل کی. 1979 میں علوم سے فراغت کے بعد 16 سال تک جامعہ میں بطور استاد پرائز سرانجام دیے اور ان کا شمار جامعہ کے بہترین اساتذہ میں ہوتا تھا. مفتی محمد نعیم صاحب کے والد قاری عبدالحلیم صاحب جب 4 برس کے تھے تو اپنے والد یعنی مفتی محمد نعیم صاحب کے دادا کے امراہ فارسی سے مسلمان ہوئے. ان کا آبائی تعلق بھارتی گجرات کے علاقے سورج سے تھا. تقسیم ان سے قبل ہی پاکستان آئے تھے. مفتی محمد نعیم صاحب 7 جلدوں پر مشتمل تفسیر القرآن اور شرح مقامات اور دیگر کتب کے مصنف ہے. مرحوم کے سوگواروں میں 2 بیٹے مفتی محمد نعمان نعیم اور مفتی محمد فرحان نعیم اور ان کا اہلیہ، 2 بیٹیاں اور 5 بھائی، 3 بہنیں اور لاکھوں شاگرد شامل ہے. 1979 میں ان کے والد قاری عبدالعلیم صاحب نے کراچی کے علاقے سائٹ ایریا میں جامعہ بنوریا کا قیام عمل میں لایا. جامعہ میں 52 ممالک سے تعلق رکھنے والے ہزاروں طالب علم اب بھی زیر تعلیم ہے. اور دوستو، یہ تھا مفتی محمد نعیم صاحب کا مختصر تعارف. اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت میں اعلیٰ مقام اور سوگواروں کو صبر جمیل نصیب فرمائے. آمین.